तेरा यही से घर है।
چھوٹا ہی بظاہر تیرا علی سے پھر بھی توحید کا ناصر تیرا علی اصغر لو میری عادت ہی نہیں ہے جان دیو میں میرے پاس کروں میرا یقین ہے جڑے گھروں ٹورا ہے سونا بھی ہے جی وہ بندہ ہے امید رکھی بیٹھا کہ غلام عباس وہ کلا بازی مار کے بخاوے تیرا علی اصغر ہے پھر بھی توحید کا ناصر تیرا علی اصغر پیاس کو دیکھ کے دریا کے دل بند ہوئے پیاس کو میری آس میری گا
ماہ رجب کی تیرا
جناب موسیٰ علیہ السلام صرف جناب موسیٰ ہی نہیں آئے ہو, اور بھی بہت ساری ہیں شخصیتیں ہستیاں. جی بسم اللہ کرام, جو نور وہاں پر جمتا تھا وہ آج یہاں پھر دیکھ لیا, جو وہاں پر میں کیا ایک ہے نبیاں دی گل جناب موسیٰ کو اور ہستیاں بھی آئی ہیں اور بھی شخص موجود ہیں. اچھے پڑھن تو پہلے میں گزارش کرا میں بندی باوجود اللہ مولا سید سارے بزرگ بلکہ اختار صاحب انہوں نے کسی طرح پڑھے تو شیر پڑھے تو انہوں نے کہا میں دیوار پہ لکھنا, میں پیچھے بعد پڑھنا, انہوں نے کہا میں دیوار پہ لکھ کے جانا شیر, اور واقعی شیر بہت بڑا ہے بہت بڑا مجمع پڑھ گیا. بعد جو میں پڑھنا میں یہ قصیدہ شروع کی سکتے اے جی شیر آیا میں کہا جی میں انہوں نے یہ تو نہیں آخنا میں انہوں نے لکھا ہوا اعلان ہے میرے سینئر نے میرے بزرگ نے بات بات میں کہ میرے بزرگ ہاں میں کہ اینا ضروری ہے وہ جتنے انہوں نے لکھا انہوں نے جی کو تھوڑی جی جگہ بچ گئی نا اس میں بھی تھلے ہیں آباد رہو. وہ شیر کہڑا ہی او صاف خدا کے مظہر کے درشن کا شرف جب سب کو ملا صبح
حسن کا شرف جب سب کو ملا صبح جڑا
نے نظر سے نہ ہو لیا پھر بادشاہ جانا پہ ذکر ہے سنا
لو میں بابے نشیر پڑھ لگا انہیں بات دوست آنیا نیاز مرمان راضی رہ لے بلا کیڑے بابے رہ لے ایک کوئی تا بابا ہے جنہی میرے مولا نے الائنمنٹ آؤٹ نہیں کی سن میں مولا شکام دے